بالکل ایک دم یہ دوڑنے والا ہے بھائی کے پاس دیکھیے گا آ رہا سینو کر لے سینو سر آپ تھوڑا بیٹھیے سر آپ اپنا ویڈیو لگا رکھیے سر بالکل ایک منٹ کے لیے چوک مت کر دے گا یہ سب کے ریئر ساتھی ہوتا ہے دکھائیے تھوڑا ہیلو مسٹر